أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. عزیز دوستو اور ساتھیو، السلام علیکم. ثانوی و اعلیٰ ثانوی تعلیمی بورڈ ملاکنڈ کے پریس ریلیز کے مطابق، تعلیمی بورڈ کے اعلامیے کے مطابق، میٹرک کا سالانہ امتحان 2022 بروز جمعہ 23 مئی سے شروع ہوگا، جبکہ انٹر کا ایگزام بروز جمعہ 10 جون سے شروع ہوں گے. یہ امتحانات مکمل نصاب کے مطابق بمائے پریکٹیکل کے ساتھ ہوں گے، یعنی اس مرتبہ پریکٹیکل ایگزام بھی لیا جائے گا. کووڈ-19 کے تناظر میں 2021 امتحانات میں دی گئی رعایتیں اس سال 2022 کے امتحانات میں شامل ہونے والے طلباء و طالبات کے لیے مکمل طور پر ختم کی گئی ہے. عزیز دوستو اور ساتھیو، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ میٹرک اور انٹر کا امتحان آنے والا ہے، تو اس کے شیڈول کا اعلان کر دیا گیا ہے. میٹرک کا امتحان 23 مئی سے شروع ہوگا، جبکہ انٹر کا امتحان 10 جون سے شروع ہوگا، اور اس مرتبہ پریکٹیکل کے امتحان بھی لیے جائیں گے. اور جو پچھلی مرتبہ 2021 میں کووڈ-19 کی وجہ سے طلباء کو جو رعایت دی گئی ہے، وہ رعایت اب ختم ہو گئی ہے. مطلب ہے کہ کسی کو، مطلب ہے کہ وہ تمام کے تمام پرچی دیے جائیں گے. اس طرح نہیں ہے کہ صرف مطلب ہے کہ جو اختیاری مضامین ہے اس میں امتحان دیا جائے گا، بلکہ اختیاری کے ساتھ ساتھ لازمی مضامین میں بھی امتحانات ہوں گے، یعنی فل ایگزام ہوگا اور پریکٹیکل کے نمبر بھی ہوں گے اور پریکٹیکل ایگزام بھی ہوگا. تو یہ آج کا تازہ ترین خبر تھا. امید ہے آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا. اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں. آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. والسلام.